जवाब था या कुछ और, मैं आज तक नहीं समझा। मैंने जल्दी से दरवाजा बंद किया और वापस ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। दिल चाह रहा था कि ये सफर जल्द से जल्द खत्म हो जाए। गाड़ी दोबारा सड़क पर आ गई। अब वो औरत लेटी नहीं थी, बल्कि कुछ देर बैठी रही, फिर आहिस्ता से साइड का सहारा लेकर दोबारा लेट गई। मैं बार बार शीशे में देखता, मगर अब उसकी हरकत पहले से मुख्तलिफ थी। उसके होंठ हिल रहे थे, जैसे वो कुछ पढ़ रही हो। मैंने खुद को तसल्ली दी, बीमार इंसान अल्लाह को याद ही करता। लेकिन चंद मिनट बाद मेरे जिस्म में अजीब सी कैफियत शुरू हुई। पहले कमर के पीछे ठंडक महसूस हुई, जैसे किसी ने ठंडी हवा फूंकी हो। फिर ठंडक आहिस्ता आहिस्ता कांधों तक आई और मेरे बाजू सुन होने लगे। मैंने स्टीयरिंग को मजबूती से पकड़ा। खुद को कहा शायद घबराहट है या थकन है, मगर सुनसुनाहट बढ़ती जा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे हाथ मेरे हैं, मगर एहसास कम होता जा रहा था। फिर जब मैंने शीशे में देखा तो एक दिल दहला देने वाला मंजर मेरा मुंतजिर था। वो औरत आहिस्ता आहिस्ता उठकर बैठ रही थी। मैं अब उसे सीधा नहीं देख रहा था, यानी मैं मिरर में तिरछी नजर से देख रहा था, ताकि उसे एहसास ना हो कि मैं उसे देख रहा हूं। वो कुछ पढ़ रही थी, लब तेजी से हिल रहे थे। और अब मैं जो बताने वाला हूं, कमजोर दिल हजरात जिन्हें बहुत डर लगता है, वो आगे का हिस्सा ना सुने। फिर अचानक वो थोड़ा सा आगे झुकी और मेरी तरफ मुंह करके एक लंबी सांस की तरह फूंक मारी। मेरे जिस्म में फौरन ठंडक दौड़ गई। मैं साकित हो गया। उसे नहीं पता था कि मैं उसे देख रहा हूं। चंद लम्हे बाद वो दोबारा पीछे होकर बैठ गई, फिर कुछ पढ़ना शुरू किया और चंद सेकंड बाद दोबारा आगे झुकी और फिर वही फूंक। अब मुझे वाज़े महसूस हो रहा था कि जब भी वो ऐसा करती, मेरे हाथ मजीद सुन होने लगते थे। स्टीयरिंग पकड़ना मुश्किल हो रहा था। उस वक्त इंसान के दिमाग में अजीब ख्यालात आते। मैं खुद को समझा रहा था कि ये वहम है, डर है, थकन है, मगर जिस्म कुछ और कह रहा था। अब खौफ वाज़े हो चुका था। मैंने दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। आवाज नहीं निकल रही थी, सिर्फ दिल में पढ़ रहा था। चंद मिनट बाद मुझे महसूस हुआ कि मेरी कैफियत थोड़ी बेहतर हो रही है। मैंने शीशे में देखा। इस बार उसके चेहरे के तासुरात बदले हुए थे, जैसे उसे अंदाजा हो गया हो कि मैं कुछ पढ़ रहा हूं। उसके होंठ रुक गए, फिर दोबारा चलने लगे, मगर उसके चेहरे पर अजीब सी नागवारी आ गई थी। फिर उसने एक बार और आगे झुककर फूंक मारी। मैंने पढ़ना नहीं छोड़ा। अब मेरा मकसद सिर्फ एक था, किसी तरह अस्पताल पहुंचना। गाड़ी की रफ्तार मैंने बढ़ा दी। सड़क सुनसान थी, रात गहरी होती जा रही थी। दूर दूर तक न बंदा न बंदे की साथ। और मुझे सिर्फ यही लग रहा था कि अगर मैंने गाड़ी रोकी तो शायद दोबारा हिम्मत ना कर सकूं। कुछ देर बाद उसकी हरकतें आहिस्ता होने लगी। वो दोबारा साइड का सहारा लेकर लेट गई। फिर पहली बार उसने वाज़े अल्फाज में आहिस्ता से कहा, तू बच गया, और खामोश हो गई। उसके बाद बाकी सफर में उसने कोई आवाज नहीं निकाली। गाड़ी के अंदर अजीब सी खामोशी छा गई। अब ना कोई आवाज आ रही थी, ना वो अजीब सूंघने जैसी सांस, और ना कोई हरकत। सिर्फ इंजन की आवाज और सड़क पर टायरों की मुसलसल रगड़। मगर मेरे अंदर जो खौफ बैठ चुका था वो खत्म नहीं हो रहा था। मैं मुसलसल दिल में पढ़ता जा रहा था। कभी आयतुल कुर्सी, कभी जो दुआ याद आती, वो मेरी पूरी तवज्जो अब सिर्फ एक चीज पर थी, जल्द अज जल्द अस्पताल पहुंचना। मैं बार बार शीशे में देखता, मगर अब वो औरत बिल्कुल साकित पड़ी थी, जैसे बेजान हो। कभी दिल कहता शायद अब इसे सुकून मिल गया है, शायद दर्द कम हो गया। फिर फौरन जहन में ख्याल आता, अगर ठीक हो गई है तो हरकत क्यों नहीं कर रही। रास्ता अब शहर के करीब आ रहा था। दूर दूर लाइट्स नजर आना शुरू हो गई। वही लम्हा था जब मुझे पहली दफा लगा
کہ شاید میں یہ رات نکال لوں گا۔ تقریباً آدھے پونے گھنٹے بعد میں اسپتال پہنچ گیا۔ ایمرجنسی کے باہر ایک آدمی بے چینی سے کھڑا تھا۔ جیسے ہی میری گاڑی رکی وہ فوراً آگے آیا۔ اس کے چہرے سے صاف لگ رہا تھا وہ بہت تیز سے انتظار کر رہا ہے۔ آنکھیں سرخ تھیں، چہرہ پریشان۔ اس نے کچھ پوچھا نہیں، بس دروازہ کھولا۔ اسپتال کا عملہ بھی آ گیا، اسٹریچر لایا گیا۔ 2 لوگوں نے اندر جا کر عورت کو باہر نکالا۔ وہ بالکل ڈھیلی پڑی ہوئی تھی۔ میں ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ دل میں آیا کہہ دوں، راستے میں تو یہ خود بیٹھ گئی تھی، بات بھی کی تھی، مگر پھر خود کو روک لیا۔ میں ڈاکٹر نہیں تھا، نہ میرا کام تھا بیچ میں بولنا۔ وہ اسے ایمرجنسی کے اندر لے گئے۔ میں نے گاڑی ایک سائڈ پر لگا دی۔ جسم اب بھی تھکا ہوا تھا، بازو میں ہلکی سی سنسناہٹ باقی تھی۔ میں وہیں سیٹ پر لیٹ گیا۔ آہستہ آہستہ جسم نارمل ہونے لگا، مگر دماغ ابھی تک اس سفر میں پھنسا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد وہی آدمی باہر آیا جو شاید اس کا شوہر تھا۔ وہ روتا ہوا میرے پاس آیا اور بولا، بھائی کتنے پیسے ہوئے؟ اس وقت اس کی حالت دیکھ کر مجھے پیسے مانگتے ہوئے بھی عجیب لگا۔ میں نے کہا رہنے دیں، کوئی بات نہیں، مگر وہ ضد کرنے لگا، کہنے لگا نہیں آپ کی مزدوری ہے بتائیں۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے رقم بتائی۔ اس نے پیسے دیے مگر اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے پوچھ لیا کیا ہوا، اب کیسی حالت ہے؟ اس نے میری طرف دیکھا اور وہ جملہ کہا جو آج تک میرے کانوں میں گونجتا۔ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اسے فوت ہوئے 1.5 گھنٹہ ہو چکا۔ میرے جسم سے جیسے خون خشک ہو گیا۔ میرے ذہن میں ایک ہی چیز گھوم رہی تھی، میں نے تو اسے سانس لیتے دیکھا تھا، وہ بیٹھی تھی، اس نے بات کی تھی۔ میں کچھ بول نہیں سکا۔ وہ آدمی اندر چلا گیا اور میں وہیں کھڑا رہ گیا۔ دماغ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اگر وہ پہلے ہی فوت ہو چکی تھی تو پھر میرے ساتھ گاڑی میں کون تھا؟ کچھ دیر بعد مجھے خیال آیا کہ اب اسے واپس گاؤں بھی لے جانا ہوگا، مگر اس وقت میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں دوبارہ وہی سفر کروں۔ اسپتال کے باہر اور بھی ایمبولینس کھڑی تھی۔ میں نے خاموشی سے گاڑی سٹارٹ کی اور وہاں سے نکل گیا۔ واپسی کا راستہ خالی تھا، مگر اس دفعہ خوف الگ تھا۔ اب سڑک سنسان نہیں لگ رہی تھی، بلکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز میرے ساتھ چل رہی ہو۔ میں بار بار پیچھے دیکھتا، حالانکہ گاڑی خالی تھی۔ گاؤں پہنچ کر میں نے کئی دن گاڑی نہیں نکالی۔ وہ رات بار بار آتی، خاص طور پہ وہ لمحہ جو وہ میرے قریب جھک کر پھونک مارتی تھی۔ میرے ہاتھوں کا سن ہونا اور پھر اس کا کہنا تو بچ گیا۔ کچھ دن بعد میرا اسی گاؤں جانا ہوا۔ وہاں ہمارے دور کے جاننے والے رہتے تھے۔ میں ان کے گھر بیٹھا تھا، چائے چل رہی تھی، عام باتیں ہو رہی تھیں۔ باتوں باتوں میں اس عورت کا ذکر آ گیا۔ میں نے زیادہ کچھ نہیں بتایا، بس اتنا کہا میں اسے اسپتال لے گیا تھا۔ تب انہوں نے جو بات بتائی اس نے میرے ذہن کے سارے سوال اور بھی الجھا دی۔ انہوں نے کہا وہ عورت عرصے سے عجیب کاموں میں پڑی ہوئی تھی۔ لوگوں کا کہنا تھا وہ جادو ٹونے اور چلوں میں لگی رہتی تھی۔ کچھ دن پہلے اس نے کوئی ایسا عمل کیا جو اس پر الٹا پڑا۔ اس رات پورے گاؤں میں ہنگامہ تھا، لوگ ڈرے ہوئے تھے، اس لیے کوئی اس کے ساتھ جانے کو تیار نہیں تھا۔ میں خاموش بیٹھا سنتا رہا۔ اب میرے ذہن میں سب تصویریں دوبارہ چلنے لگی، بندھے ہوئے ہاتھ، گاؤں والوں کی خاموشی، کتے کا ڈر جانا، گاڑی میں وہ پھونک مارنا۔ آج تک میں اس بات کو وضاحت نہیں کر سکا کہ وہ کیا تھا۔ میں نے اسے سانس لیتے دیکھا تھا، میں نے اسے بیٹھے دیکھا تھا، میں نے اس کی آواز سنی تھی، مگر ڈاکٹر کہہ رہے تھے پہلے ہی فوت ہو چکی تھی۔ تو یہ تھی میری سٹوری۔ امید ہے آپ اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ یقین جانیں یہ بالکل سچا واقعہ جو لفظ بائی لفظ میں نے آپ سے شیئر کیا۔ بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری ہم سے شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک ٹرک ڈرائیور کی سٹوری کی طرف۔ میرا نام عدنان ہے، میں کراچی کا رہنے والا ہوں اور اس وقت گوادر میں موجود ہوں۔ یہ واقعہ میں آپ کو گوادر ہی سے سنا رہا ہوں کیونکہ یہ کہانی مجھے یہاں ایک ایسے شخص نے سنائی جس کی زندگی کا زیادہ حصہ سڑکوں پر گزرا۔ جیسا کہ سب جانتے ہیں چند دن پہلے گوادر کے حالات اچانک خراب ہو گئے تھے۔ جے ٹی قریب حملے کی خبر آئی اور
اس کے بعد گوادر سے باہر جانے والے تقریباً تمام راستے بند کر دیے گئے۔ انٹرنیٹ بند تھا، سڑکوں پر غیر یقینی کیفیت تھی، مگر عجیب